تحریک انصاف سے ٹکٹ نہ ملنے پر منحرف کھلاڑیوں نے ایک ہونے کی ٹھان لی۔ پی ٹی آئی میں ٹکٹوں کی غیر منصفانہ تقسیم پر اٹھنے والی آوازوں کے بعد کچھ تو ٹکٹ لینے میں کامیاب ہو گئے۔ جو ٹکٹ لینے میں کامیاب نہ ہوئے انہوں نے پارٹی کے امیدواروں کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ منحرف کارکن اور پی پی 86 کا امیدوار حاجی شیخا خان کا پی ٹی آئی کے امیدوار کے خلاف ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا اعلان۔ حاجی شیخا خان نے پی ٹی آئی کے کارکنان کے ساتھ موزہ تاریخ خیل میں کارنر میٹنگ بھی کی۔